अस्सलाम वालेकुम। हिंदुस्तानी मुसलमान के नौमी दाखिल चौथ में किसने बुझा दिया है? मुतमद्दन कौम का गुरूर हद तक पहुँच चुका है, ताकत और अजीब अजीब दाखियों से उन्हें मतवाला कर दिया। उनको हसब सनन इलाही ज़मीन की हिफाजत का मनसब दिया गया था, लेकिन उन्होंने कुव्वत पाकर जंग व फिसाद की राह इख्तियार की। तुग़यान व इस्यान से आज इलाही को फर दिया। पर ज़रूर था कि गुरूर व तुग़यान के लिए कोई हद होती। अजब नहीं कि मोहलत ख़त्म हुई। अजब पाने कि अगर इलाही के अमन के लिए, बंदगान खुदा की राहत के लिए, कमज़ोरों को सुख की नींद सुलाने के लिए उनका खून इन्हीं के हाथों बहाया, उसी तरह अदालत इलाही इन क़ुव्वतों का हिसाब ले जो सदियों से तमाम दुनिया के आमाल का हिसाब ले रहे हैं। सामईन, इससे पहले कि हमारा वक्त गुजर जाए, हमें चलना चाहिए। चलते क्यों हैं? हमारे पैरों की वो तेज़ी क्या हुई? क्या हमारा हवा सच में कमज़ोर हो गए, या हम पर सुस्ती गालिब आ गई है? हमारे चाप की वो धमक जिसके तसव्वुर से ज़मीन आज भी काँप जाती है, क्या खिस्सा पानी ना हो गए? हमारे घोड़ों की सुमों को क्या होगा? क्या अब इनमें भी दरियाओं पर दौड़ने की सकत नहीं? समंदर का सीना चीरने वाली तुम्हारी कश्तियाँ, आसमानों में शिकाफ डालती तुम्हारी दूरअंदेश निगाहें, वक्त को अपनी मुट्ठी में करने की तुम्हारी सोच, कायनात को इंसानियत के लिए मसखर करने की तुम्हारी फ़िक्र, दुनिया में अमन व सुकून कायम करने और रखने की तुम्हारी जद्दोजहद, क्या तारीख़ की किताबों में दफन हो गई? क्या तुम्हें याद नहीं कि तुमने अपने वक्त के दो अजीम ताकतों को जेर नगीन किया था? क्या तुम भूल गए कि तुम्हारे अखलाक और बर्ताव से दुश्मन भी तुम्हारे पनाह में आने की तमन्ना करते थे? क्या तुमने सुना नहीं कि तुम ही थे जिनकी दसगाहें तासुब से पाक, जिनकी अदालत इंसाफ और सच्चाई के अलमबरदार, जिनके उलमा हक को, जिनके दानिशवर इंसानियत नवाज, जिनके हाकिम फर्जी मनसबी के लिए हद से गुजर जाने वाले, जिनके अवाम इताअत और बेबाकी से सरशाद, जिनके जवान बहादुरी इस्तकामत के पहाड़, जिनकी औरतें इफ़्फ़त और हया की मिसाल देती। ऐसा क्या हो गया कि हम अब वो दिलेरी, वो हिम्मत, वो तड़प और वो ताकत नहीं थी? जो कुछ भी हमारा खासा था, या हमारी शुजाअत को जंग लग गया, या हमारे दिलों में दुनिया की मोहब्बत और मौत का खौफ आ बसा? हिंदुस्तान के हर गोशे से मुसलमान के पास अपने मसाइब व आलाम की आखिर खून की तल्लात आ रही है। गैर तो गैर, अब खुद मुसलमान भी कुरान को बदलने की कोशिश कर रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह, जो कभी होने वाला नहीं है। रात के सियाह हुर्फ़ों में हमारे लिए तंबी वो इबरत न थी। खुद तकफ़ुर की सुस्त तहरीरों में हमें नाम इबरत व मस्तूर तंबी भेजी है। हिंदुस्तान के मुसलमान उसको पढ़े, उससे तंबी व इबरत हासिल की जाए। रज़वी की घटिया और शर्मंगेज़ सर तपास नफरत मकबूलियत है, इनसे पनाह मांगना चाहिए। ऐसा वाक़या है कि तारीख़ इस्लाम की अव्वल सदी से लेकर इस वक्त तक अपने अजीब व गरीब तासर, मातम और दर्द अंगेज़ वक़ाए ज़िक्र व तासीर के लिहाज से न सिर्फ तारीख़ इस्लाम बल्कि तमाम हवादिस मखलूक़ात आलम में एक अदीम नज़ीर इम्तियाज़ रखता है। अगर वो तमाम आंसू जमा किए जाए जो 61 हिजरी से लेकर इस वक्त तक इस वाक़े जान सोच पर बहाए गए हैं, अगर वो तमाम दर्द वक़ा व सोज़ा अदा किया जा सके जो 1400 सदियों के लातदाद लातहसील इस्लामी नस्लों के साथ मातम के साथ बुलंद होता रहा है, अगर दर्द करब के वह तमाम चीखें, इसराब आलम की वह तमाम पुकारें, सोजिश और तपिश की वह तमाम बेकरारियाँ इकट्ठा की जा सके जो इस हादसे कुबरा की याद ने हज़ारों लाखों इंसानों के अंदर हमेशा पैदा किए, तो अज़ीज़ान मातम शायर कौन कह सकता है कौन फिशा है हसरत का एक नया अंटार्कटिक कानूस सतह अर्ज़ पर न बह जाए। दर्द और फ़क़ा की हज़ारों भट्टियाँ भड़क न उठेंगी। दर्द आलम की चीखें हसरत के सदाओं तरफ की बेचैनी के हंगामा खूने से तमाम आलम में एक शररज़ार नाला व बका न बन जाएगा। बस जो पैगाम पहुँचाने के लिए आज आई हूँ वह इस तज़किरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। गम आलम की शिद्दत व कसरत के एतराफ़ की तारीख़ नहीं हूँ, बल्कि सदी में नज़ीर शिद्दत व कसरत के बाद भी आंसुओं की तलब हूँ, आहों की सदा हूँ। आह इस 100,000 व हरमा के गम के लिए भूखी हूँ और दर्द आलम के लिए कलम प्यासी हूँ। बस आज मैं उनकी आँखों का तज़किरा नहीं करती जो बहुत रो चुकी है। मुझे इन आँखों का सुराग बतलाओ जो अब भी रोने के लिए न मालूदा हैं। उन दिलों की सरगिस नहीं सुनती जो तड़पते तड़पते थक चुके हैं। मैं इन दिलों की तलाश में निकली हूँ जो अब भी तयबाला होने के लिए मुस्तरब है। मुझे इन ज़बानों से क्या सुरका जिनके फ़क़ा संजी हाय माजी का अदा है। मैं तो उन ज़बानों के लिए पुकार रही हूँ जिनके अंदर गम व मातम की भट्टियाँ सुलग रही है। उनको धुआँ आज भी कायनात निशात नादानी के तमाम फ़िज़ाए ग़फ़लत को मुक़द्दर कर दे सकता है, जिसको ऐश व इशरत के ख़ैख़ों में दर्द इबरत की एक भी नसीब नहीं हुई। बहुत हो चुका, अब भी छोड़ दो। बहुत सोच के अब चौंक उठो, बहुत गुम हो चुके
اب بھی اپنے آپ کو پالو، خدا نے تم کو وہ مہلت دی ہے جس سے بڑھ کر آج تک زمین کی کسی مخلوق کو بھی مہلت نہ دی گئی۔ پھر ایسا نہ ہو کہ وہ ہم سے اپنا رشتہ کاٹ لے، ہماری جگہ کسی اور کو اپنے چاہتوں کے شہنشاہی اپنی محبت کا تاج و تخت دے دے، جیسا کہ اس نے ہمیشہ کیا۔ اگر ہم اپنا مال و متاع خدا سے زیادہ محبوب ہے کہ اسے نہ دو گے، اپنی جانوں کو اس کی محبت سے زیادہ پیارا سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے دکھ میں نہ ڈالو گے، اور اگر تمہارے دلوں کی آہیں، تمہاری جگر کی ٹیسیں، تمہاری آنکھوں کے آنسو اب اس کے لیے نہیں رہے بلکہ دوسروں کا مال ہو گئے، تو یقین کرو کہ وہ بھی تمہارا محتاج نہیں ہے۔ اس کی کائنات انسان سے بھری پڑی ہے، اگر وہ چاہے گا تو اپنے کلمہ حق کی خدمت کے لیے درختوں کو چلا دے گا، پہاڑوں کو ترک کر دے گا، کنکروں اور خاک کے ذروں کے اندر سے سزائیں اٹھنے لگیں گی۔ پردہ فاسق اور نافرمان انسان سے کبھی بھی کام نہ لے گا، اپنے کلام پاک کی عزت کو ناپاکیوں کی گندگی سے کبھی آلودہ نہ ہونے دے گا۔ پھر تم مانو یا نہ مانو، مگر میں نے سچ مچ دیکھا ہے کہ جب تمہارے اندر سے اس کے پکار کا جواب نہ ملا تو دوسروں کو پیار اور محبت کے ہاتھوں سے اشارہ کر رہا ہے۔ سامع، زمانہ بدل گیا، ہر چیز کا معیار بدل گیا، لوگ بدل گئے، موسموں کا مزاج بدل گیا، لیکن اگر کوئی نہیں بدلا تو وہ ہم اپنی مرضی سے بے پرواہ، صرف اس کا ماتم کرتے ہوئے، حال سے خوف زدہ، ہر تغیر سے مشکوک، مستقبل کی کوئی منصوبہ بندر نہیں۔ حالانکہ دنیا کے سر تو گرم جتنا تم نے جھیلا ہے، اپنے شاید کسی نے جھیلا ہو۔ شروعات میں ہی ہمارے آئین پر خود تو ہمارے اپنوں نے ایسے شوق کن مارا کہ صدیاں گزرنے کے باوجود بھی آج بھی ان کے زخموں سے لہو رس رہا ہے۔ ویسے ناصر بن چکے، شاید یہ دنیا کے کسی مطلب ان کی جرائی ہو سکے۔ آلام اور ظلم کی ایسی شدت ہم پر برپا کی گئی کہ ہمارے کربلا کا ظلم ایک استعارہ بن گیا ہے۔ ملکوت کے آہنی پنجوں میں ہماری خودداری، بے باکی، جرت کو کس دیا گیا، وہ بھی ایسا کہ آج تک ہمیں اس کا احساس نہیں ہو سکا۔ سب کچھ رکھتے بھی ہم مٹھی بھر مفاد پرست کے ہاتھوں کٹلی بد گئے ہیں۔ اپنے آئین سے غداری کر کے ہم نے اپنے اوپر وہی آئین مسلط کرایا جس کے خلاف ہمیں کھڑا کیا گیا تھا۔ اتنا ہی نہیں، ہم نے اس وقت تقدس کا جامہ پہنایا۔ پھر ایک دور وہ بھی آیا جب ہمارے اونچے اونچے محلات، ہمارے تہذیب و ثقافت کے نمونے، ہمارے کتب خانے، دستگاہیں ایک دندہ صفت خانہ بدوش قبیلوں کے ہاتھ میں تباہ و تاروش ہو گئے۔ قدرت نے پھر ہمیں سدھرنے اور سنبھلنے کا ایک اور موقع دیا ہے۔ نئے نئے دروازے ہم پر پرواہ ہوئے، لیکن ہم نے اسے بھی گنوا دیا۔ تقلیدی سوچ کے ساتھ اس شاندار موقع کو موقع پرستی اور علاقائی عصبیت کی دہلیز پر بھیٹ چڑھا دیا۔ پھر ہم ٹکڑوں میں بانٹ دیے گئے، پھر بھی اپنی اکائی کے کھو جانے کا ہمیں کوئی غم نہیں۔ تھے آج بھی ہماری روش ہے جو صدیوں سے رہی ہے۔ حالات کے تھپڑے کھانے کے باوجود ہمیں کوئی بدلاؤ نہیں آیا۔ ایسا کیوں ہے؟ ہم اتنے بے حس کیوں ہو گئے؟ ہمیں ماضی کے حوالے سے خود احتسابی حال کے لیے ایک مضبوط لایا، ہمارے مستقبل کو لے کر دور اندیشی کی سوچ کا فقدان ہے۔ کیا ہمارے پاس ہمارے آئین اصل حالت میں نہیں ہے؟ کیا ہم نے اس سے استفادہ کرنا چھوڑ دیا ہے؟ افسوس ہے ہم پر۔ اس سے پہلے کہ قدرت ہمارے تعلق سے کوئی سخت فیصلہ لے، سنبھل جاؤ، زمانے کی نفس کو پہچانو، ماضی کے ناصروں کے ذرائع کے عمل سے گزارو جو آج ہمارے جسموں کو اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہے ہیں۔ دنیا کی کوئی طاقت ہمارا بال بھی بیکار نہیں کر سکتی اگر ہم اپنے آئین سے جڑے رہیں گے۔ حق و صداقت کے ساتھ ہر قسم کے گروہی، لسانی، علاقائی اور خاندانی تعصبات سے اوپر اٹھ کر حال کے لیے ایک لائحہ عمل مرتب کرو۔ تقلیدی ذہنیت کو خبر خیر بات کہہ کر اپنے اندر کی قابل روح کو پیدا کرو۔ مستقبل کے لیے اپنے کردار کو مضبوط کرو۔ اگر تم ایسا کر پائے تو یہ پست ذہنیت، نفرت پرست لوگ تمہارا گرد کو بھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ تمہارے پیروں سے زمین کھینچنے کی جدوجہد میں خود ہی بے زمین ہو جائیں گے۔ تمہاری سوچ اور فکر پر پہرا بٹھانے کی کھٹیا ارادے لیے ایک دن یہ خود اپنے اوپر ذلت مسلط کریں گے، کیونکہ یہ قدرت کا قانون ہے۔ لیکن اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو بلند کرنا ہوگا، اونچ پر پہنچنا ہوگا، علم اور عمل کے ہتھیاروں سے اپنے آپ کو لیس کرنا ہوگا، اپنے ذات اور انا کی قربانی دینی ہوگی۔ سامعین، اچھی طرح سے جان لیواز کسی کے لیے بھی کبھی نہیں رکتا۔ جو خواب غفلت میں پڑا رہے گا، سمجھو وہ وقت کے صحرا میں کھو گیا۔ اس سے پہلے کہ ہمارا وقت گزر جائے گا، سوئے ہوئے ہے تو بیدار ہو جاؤ، لیٹے ہوئے تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہوئے تو کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو جاؤ تو چل پڑو، چل رہے ہو تو دوڑ لگاؤ۔ تمہیں ہر حال میں اپنی موجودگی کا عملی ثبوت دینا ہے، دنیا کو بتانا کہ تم میں اب بھی بہت جان باقی۔ وقتی طور پر تم پسپا ضرور ہوئے، لیکن میدان سے بھاگے نہیں اور نہ بھاگنے کی سوچ رہے ہو۔ صداقت کے لیے استقامت کے ساتھ لڑنے کا ہنر آج بھی تمہیں آتا ہے۔ عدل آج بھی تمہارے لیے شہد رکھ کا درجہ رکھتا ہے۔ مظلوم کی حمایت میں شجاعت کے جوہر دکھانا تم نہیں بھولے ہو۔ پھر دیکھنا، یہی لوگ جو آج تمہارے خون کے پیاسے ہو رہے، تمہیں بے گھر کرنے کے لیے منصوبہ بنا رہے ہیں، جھوٹ اور فریب سے تمہاری رسوائی کے سامان مہیا کرے، وقت کے ہاتھ مجبور ہو کے تمہارے سر پر امامت کا تاج رکھیں گے انشاءاللہ۔ اے تاریان قدس، اڑ جاؤ کہ عشق کی سبز قندیلیں ہماری منتظر ہیں۔